मसीह में मेरे अजीज़ों, सुम्बुल नौरीन का यसु संग सवेरा में पूरी एनर्जी के साथ सलाम और बहुत सारी दुआएं आपके लिए। आइए एक छोटी सी दुआ करते हैं। ए खुदावंद, ए मेरे प्यारे यसु, तू जो था और जो तू है और जो तू आने वाला है, मेरे खुदावंद, हम तेरी शुक्रगुजारी में झुकना चाहते हैं और दिन का आगाज़ तेरे ही नाम से करना चाहते हैं। ऐ हमारे रब यहोवा, तू हमारा खुदावंद है, तू हमारा मुहैया करने वाला है। ऐ खुदावंद, हमें तौफीक बख्श कि हम तेरे प्यार में बढ़ते जाएं। आमीन। अजीज़ों, सुबह का सूरज, सुबह का सितारा, ऐसी बहुत सारी बातें आपने सुनी भी होंगी और बाइबल में भी इनका ज़िक्र है। ये सब हमें एनर्जी देते हैं। सुबह का आगाज़ अगर हम बड़ी मोहब्बत के साथ मसीह में होते हुए करें तो कोई शक नहीं कि हम बहुत सारी कामयाबियों को बुलावा देते हैं, वेलकम करते हैं, और कामयाबियां हमें खुशियां फराहम करती हैं और वो खुशियां हमें यसु के वसीले से मिलती हैं, यसु के कलाम के वसीले से मिलती हैं। इसीलिए हम दिन का आगाज़ करना चाहते हैं यसु के संग और यसु के कलाम के साथ, जो कि बाइबल में मरकूम है, और हम चाहते हैं कि आप भी इसी तरह अपनी सुबह का आगाज़ किया करें। इसीलिए हम हर सुबह आपके साथ हाज़िर होते हैं इस प्रोग्राम के साथ, जो कि बी द लाइट टेलीविज़न ने ख़ास तौर पर आपके लिए मुरतब किया है, और हम चाहते हैं कि कलाम में आप इसी तरह बढ़ते रहें। और इस प्रोग्राम का नाम है यसु संग सवेरा। तो आइए अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं एक खूबसूरत गीत के साथ। जी नाज़रीन, जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारे साथ पास्टर मुनव्वर इनायत विरक मौजूद हैं, तशरीफ़ फरमा हैं। हम उनके साथ बातचीत का सिलसिला शुरू कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले मैं चाहूँगी कि आपका प्यार, आपकी सलाम मैं उन तक पहुँचाऊँ और हमारी BTL की पूरी टीम की जानिब से उनका शुक्रिया भी अदा करूँ, वेलकम कहूँ। तो आइए सब मिलकर कहते हैं, पाश साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आमद के लिए और वेलकम बी द लाइट टेलीविज़न के प्रोग्राम यसु संग सवेरा में। थैंक यू जी, थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं जी, शुक्र खुदा का, सब अच्छा। अच्छा। आजकल मौसम बहुत अच्छा हो रहा है। जी जी, मौसम आजकल बहुत ही अच्छा है। हाँ जी, हम सुबह सुबह आने में कोई दिक्कत तो नहीं? खासकर हमारे पाकिस्तानियों के लिए, हाँ जो जी, चाहते हैं इस तरह का मौसम रहे। आमों का मौसम। आमों का मौसम। सही, बारिशों का मौसम, या आमों जी, का बहुत मौसम। बहुत अच्छा मौसम है। हाँ जी, हाँ जी। तो कोई दिक्कत तो नहीं हुई आने में? जी नहीं नहीं, ठीक है, अच्छा, सब शुक्र खुदा का। चलो खुदावंद इसी तरह आपके साथ हो और आपको इस्तेमाल करता रहे। आमीन। बहुत ही खूबसूरत टॉपिक है जिसमें हम बात कर रहे हैं आपके साथ, और वो टॉपिक है, आप जानते हैं ना? भूल गए? क्योंकि 2 एपिसोड आप देख चुके हैं, तो याद भी हो सकता है। जी जी, पूछना बिल्कुल। चाहिए ना जी इनसे भी। जी जी जी, बिल्कुल बहुत बिल्कुल। ज़रूरी है ना कि ये भी पूछा जाए। जी हाँ, बिल्कुल ठीक कहा आपने। हम बहुत ही ख़ास टॉपिक लेकर चल रहे हैं कि देख मैं जल्द आने वाला हूँ, और सिर्फ इस टॉपिक को सुनना नहीं है, बल्कि वाकई कोशिश करनी है कि हम तैयारी कर सकें, जी जी जी, और अब से ही, आज से ही, इसी लम्हे से इस तैयारी के लिए हम अपने आप को तैयार कर लें, ज़हनी तौर पर, दिली तौर पर, ताकि हम इसी तैयारी को मुसलसल जारी रख सकें जब तक मसीह हमारे साथ नहीं होते। जी पास्टर साहब, तो आज इसी टॉपिक को लेकर हमें आगे बढ़ना है। जी जी पिछली दफ़ा में हमने ज़िक्र किया था लाज़र की कहानी का, जी कि जब वो वहाँ पहुँचा तो बहुत सारे दुख और मुसीबतें यहाँ से झेल के वो गया था, और फिर उसे वहाँ पे अब्राहम बाप की गोद मिली, और वो मतलब ये है कि वो सुकून में था, और असल जो में वो दूसरा अमीर यही आदमी था वो। चीज़ें जो बताई गई हैं हाँ वहाँ जी, पे, कि लाज़र की ज़िंदगी कैसी थी और उस दौलतमंद की ज़िंदगी हाँ जी, कैसी थी। बिल्कुल। उसने तैयारी की थी, या दिली तौर पर वो तैयार था उस काम के लिए, लेकिन उसने तैयारी नहीं की और उसके बाद उसको पछताना पड़ा। वो कह रहा जी मुझे भेज दो, मैं अपने 5 भाइयों को भी बताऊँ। तो ये सारी चीज़ें हमें मिलती हैं, लेकिन अगर आदमी ने तैयारी की होगी तो फिर पछताना नहीं पड़ेगा। तो क्या अमीर होना मतलब गलत है?
امیر ہونا غلط نہیں، پر اس دولت کو ناجائز طریقے سے استعمال کرنا وہ غلط یہ غلط ہے۔ مطلب یہ ہے کہ وہ جو سچویشن تھی کہ وہ اس کے میز کے ٹکڑے جو میز پر جب وہ کھانا کھاتا تو جو ٹکڑے نیچے گرتے تھے وہ دیکھیں اٹھاتا تھا۔ ابھی بائبل تو بڑی وسیع ہے نا، بائبل ہوں، میں جب ہم خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں تو خدا یسوع مسیح نے بتایا ہے کہ میں بھوکا تھا تو نے مجھے کھانا نہیں دیا، میں ہاں، پیاسا تھا تو نے مجھے پانی نہیں پلایا، میں قید میں تھا تو نے میری خبر گری نہیں کی۔ بالکل تو لوگ کہیں گے یسوع کب تو تھا؟ اس نے کہا جب تو نے ان سے ایسا سلوک کیا تو میرے ساتھ کیا۔ میرے ساتھ کیا۔ تو یہ ساری چیزیں بائبل مقدس میں ہمیں ملتی ہیں۔ تو وہ شخص کا ایماندار ہونا ایک ڈیفرنٹ تھنگ تھی، لیکن ایک دولت مند ہونا ایک ڈیفرنٹ تھنگ ہے۔ لیکن اگر ہم ایماندار ہیں، اگر ہمارے پاس دولت ہے، اگر ہم اس کو ناجائز طریقے سے استعمال کرتے ہیں، اس کی عیش و عشرت میں گزارتے ہیں، تو پھر وہ چیزیں ساری ختم ہو جاتی ہیں۔ اسی لیے اس کے تعلق سے کہا گیا ہے، اور اس نے حقیقت میں تیاری نہیں کی تھی، وہ دولت کے نشے میں رہا دنیا میں، بالکل یسوع کو خدا کو بھول گیا وہ۔ بہت اچھی بات کی آپ نے کہ دولت کا ایک نشہ ہوتا ہے، اور یہ ایسا نشہ ہے کہ جب ہمارے پاس 100 روپے آ جاتے ہیں تو پھر ہمیں 200 کی چاہ ہو جاتی ہے، 200 آتے ہیں تو پھر 1000 کی ہو جاتی ہے، جی جی 500 بالکل کی، اس بالکل طرح بالکل۔ جو بڑھتی رہتی آدمی ہے، جس لاکھوں میں کروڑوں کی، جو اور آدمی موٹر سائیکل پہ ہے وہ کار چاہتا ہے، کار جو آدمی چاہتے سائیکل ہے وہ موٹر سائیکل چاہتا ہے۔ تو ہیں۔ ڈفرینٹ طریقے سے لوگ ایز تھنک رکھتے ہیں۔ لیکن میں ایک چیز یہاں مجھے یاد آئی، میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں۔ جی ضرور۔ میری اپنی زندگی کا ایک خیال رہا ہے ہوں ہوں، کہ جب آپ اوپر دیکھتے ہیں تو پھر آپ ترستے رہتے ہیں۔ ہوں ہوں، اوپر دیکھنے سے مراد جو آپ کی لیول سے آپ کا اوپر کے لوگ، لیول اس کے اوپر دیکھنا۔ صحیح، اگر آپ پیدل چل رہے ہیں، میں نے اپنی لائف میں یہ سیکھا ہے کہ میں اگر کوئی شخص پیدل چل رہا ہے، اگر میرے پاس سائیکل ہے تو میں سوچتا ہوں خداوند تیرا شکر ہے کہ میں اس سے بہتر ہوں۔ وہ پیدل چل رہا ہے پر میرے پاس سائیکل ہے۔ ہوں ہوں۔ اور جب ہم اسی طریقے سے سوچیں گے نا تو کبھی نہ تو پچھتائیں گے اور نہ ہی ایسی چیزوں کے لیے دکھی ہوں گے۔ پاش صاحب بہت خوبصورت بات چیت ہو رہی ہے، جیسے آپ کے ذہن میں ایک بات آئی، میرے ذہن میں بھی ایک بات آئی، اور وہ ایسی ہے کہ میرا خیال ہے کہ وہ اگر ناظرین سے شیئر کی جائے تو اچھا ہے، اگر آپ جی جی اجازت دیں، جی ٹائم جی آپ کا نہ ہے۔ نہ جی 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 اچھا، بالکل بالکل، ایک سیکھنے کے چھوٹی لیے بیٹھے ہیں سب۔ ہاں جی، ایک چھوٹی سی کہانی میرے ذہن میں آ گئی۔ بائبل میں لکھا ہے کہ خواہش گناہ پیدا کرتی ہے، اور یہ ساری خواہشیں ہوتی ہیں ہماری کہ بڑھ کے چاہیے، اور بڑھ کے چاہیے، جو ہے ہمارے پاس اس سے بڑھ کے چاہیے۔ تو ایک چھوٹی سی کہانی ہے، میں ذرا تفصیلاً نہیں، میں بہت شارٹ کر کے اس کو بیان کرتی ہوں جی جی کہ ایک شخص تھا جو کہ نہایت امیر تھا، مطلب ٹھیک ٹھاک اس کی زندگی چل رہی تھی، سمجھے کوئی بزنس مین تھا یا کچھ بھی تھا، جی وہ جی ٹھیک ٹھاک اس کے پاس پیسہ تھا، سب کچھ، بہت ساری برکات تھی، کہ اچانک اس کا ایکسیڈنٹ ہوا اور اس کی دونوں ٹانگیں جو ہے وہ کٹ گئیں، ہوں دونوں ٹانگیں کٹ گئیں اور وہ معذور ہو گیا۔ اب وہ معذور ہو گیا تو اس دور کی بات ہے جب اتنی ساری سہولیات جیسے نیٹ جیسے یہ، اس دور کی بات ہے کہ جب یہ نہیں تھا، تو بہت سارے کام جو ہیں وہ ہمیں خود کرنے پڑتے تھے اس دور میں۔ تو دور وہی تھا، وہ نہیں کر پاتا تھا، تو وہ بہت ہی اریٹیٹ ہوتا تھا، بہت ہی اریٹیٹ ہوتا تھا، اپنی بیگم کے ساتھ لڑائی، اپنے بچوں کے ساتھ ڈانٹ ڈپٹ، کیونکہ اس میں ایک کمی آ گئی تھی۔ اور وہ خدا پرست بھی تھا، دعا کرنے والا بندہ تھا، لیکن جیسے ہی اس کا ایکسیڈنٹ ہوا تو وہ خدا سے دور ہو گیا، ناراضگی اس نے اختیار کر لی کہ یہ تو نے میرے ساتھ کیا کیا۔ اب ہوا یہ کہ ایک دن اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ تو مجھے نا کہیں ایسی جگہ پہ لے جا جہاں پہ بھیڑ بھاڑ نہ ہو، جہاں پہ لوگ نہ ہو، کیونکہ وہ دیکھتا تو لوگوں کو چلتے پھرتے یا ان کو اس طرح کے کام کرتے ہوئے بزی رہتے ہوئے، تو اس کو اور غصہ آتا تھا کہ میرے ساتھ تو یہ ہو گیا، میں تو کچھ کر ہی نہیں سکتا۔ تو وہ اس کی بیوی جو ہے اس نے ایک سفر پلان کر لیا اور وہ لے گئی اس کو۔ اب اس نے کہا کہ مجھے نا گھوڑا گاڑی پہ جانا ہے تاکہ آہستہ آہستہ سفر طے ہو اور ہم بہت تیزی میں نہ اس سفر کو جی جی کر لیں۔ گھوڑا گاڑی پہ وہ چلے گئے۔ اب ناظرین ہوا یہ کہ وہ گھوڑا گاڑی پہ جا رہے ہیں تو ایک شخص جو ہے نا وہ گاتا ہوا، بڑے زور سے بلند آواز میں گاتا ہوا، خداوند کی تعریف کرتا ہوا سنائی دیا۔ اب انہوں نے جب تلاش کرنا شروع کیا، ان کو آس پاس کوئی بندہ نظر نہیں آ رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہاں سے آواز کہاں سے آ رہی ہے، ان کو کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ تو اچانک اس کی بیوی کی نظر پڑی کہ ایک ہوتی ہے نا پنجابی میں اسے کہتے ہیں ریڑھی، ہمارے پاکستان میں اکثر لوگوں نے بچوں نے بنائی ہوتی ہے کہ وہ ایک لکڑی کا تختہ ہوتا ہے، اس کے نیچے وہ
بیرنگ کہتے ہیں اسے, چھوٹے چھوٹے نا بیرنگ جی 4 جی جی لگائے ہوتے ہیں تو وہ بھاگتے ہیں. جی تو اس کے اوپر تھا وہ, اور وہ ہاتھوں سے, اس کے دونوں ٹانگیں نہیں تھیں, اور ہاتھوں سے وہ اس طرح سے مطلب چلتا کہ ہوا آ رہا اس تھا, کو رینگتا ہوا آ رہا تھا, رینگتا وہ سمجھے, کیونکہ وہ دوڑ تو سکتا نہیں چل تھا, نہیں رینگتا سکتا. وہ, اور وہ ہاتھوں سے اس کو چلا رہا ہے اور آ رہا ہے, اور وہ خدا ان کی تعریف میں گا رہا ہے. یہ شخص تو حیران ہی ہو گیا نا کہ یہ بندہ, اس کی دونوں ٹانگیں نہیں ہیں, اور اس کے پاس تو گاڑی بھی نہیں ہے, میرے پاس تو اتنا پیسہ ہے کہ میں نے گھوڑا گاڑی لی ہوئی ہے اور میں آرام سے سفر کر رہا ہوں, تو یہ کیوں ایسے کر رہا ہے؟ تو اس نے اس کو روک لیا. اس نے کہا کہ مطلب تو کیوں خدا کی تعریف میں اتنا گا رہا ہے, اس نے کیا تیرے ساتھ کیا ہے اور تو خدا کی تعریف کر رہا ہے؟ کہہ رہا ہے ہاں میرے ساتھ ہوا, لیکن اس سے پہلے میرا بڑا اچھا وقت تھا, میں نے وہ وقت بھی تو دیکھا, تو اس کے لیے مجھے شکر نہیں کرنا چاہیے؟ آج میرے پاس ٹانگیں نہیں ہیں, لیکن خدا نے مجھے آواز تو اتنی اچھی دی ہے, میں جب گاتا ہوں تو لوگ بہت زیادہ مجھے پیار کرتے ہیں اور مجھے اپنی محبتیں دیتے ہیں, اور میں بہت خوش ہوتا ہوں, تو کیوں نہ میں خدا ان کی تعریف میں گاؤں؟ اس نے کوئی کمی تو نہیں چھوڑی. یہ اگر کمی آئی ہے ایکسیڈنٹلی, تو یہ تو ابھی آئی ہے نا, ایک زندگی کا حصہ میں نے اچھا گزارا ہے, اور اگر یہ میری زندگی میں شروع سے بھی ہوتی تو بھی کیا تھا, خدا نے اگر کچھ کم دیا ہے تو کچھ زیادہ بھی دیا جی ہے. جی تو اس طرح سے ہمیں واقعی اگر ہم اپنے ارد گرد نظر ڈالیں, تو پھر جب اس شخص نے اس کو دیکھا کہ ہاں یہ تو واقعی صحیح بات ہے, میں نے ایسے کبھی سوچا نہیں, تو اس نے کہا کہ تمہیں بھی شکر کرنا چاہیے, تمہاری اتنی اچھی بیوی خدا نے تمہیں دی ہے جو تمہارا ساتھی ہے, میرے پاس تو کوئی ساتھی بھی نہیں ہے, میں اکیلا ہوں, تو یہ اتنی اچھی تمہاری ساتھی ہے کہ تمہاری مشکل وقت میں ہم ساتھ ساتھ رہتی ہے. تو اس میں کوئی شک نہیں, آپ کی بات کو ہی سیکنڈ کیا میں نے, کہ جب ہم اپنے لیول سے نیچے دیکھتے ہیں تو بہت سکون ملتا ہے, بہت سکون ملتا ہے. اور خدا کا شکر کرنا چاہیے کہ ہم ایسے بھی نہیں ہیں. لیکن صرف شکر ہی نہیں کرنا چاہیے, ان کے لیے بھی کچھ کرنا چاہیے جو آپ کے لیول سے کم ہے, بالکل بالکل, تاکہ وہ بھی کم از کم آپ کے لیول تک تو آ سکیں. جی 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 تو بڑی بالکل, اچھی بات ہے. بہت جی اچھی بات ہے. جی اسی طرح سے مل ملا کے سیکھتے ہیں. بالکل بالکل بالکل. جی تو آپ اپنی بات کو جاری رکھیں. تو پلیز. ہم دیکھ رہے تھے خداوند کے مقدس کلام کو, ہاں جی تو اب ہم دیکھتے ہیں, آئیے میرے ساتھ کھولیں بائبل مقدس کو, مکاشفہ کی کتاب 3 باب 11 آیت سے. پاس صاحب ایک گیت نہ سن لیں چلیں, کہانی کو, یہ بہت اچھا ہے. تو اس کے بعد پھر جی جی دیکھتے ہیں. بالکل بالکل, ٹھیک ہے. چلیے آئیے گیت سنتے ہیں. جی ناظرین, موسیقی روح کی غذا ہے, اور روح کا تعلق خداوند سے ہے, اور اس لیے آپ نے یہ گیت سنا, دیکھا, اور ہم سب نے برکت پائی, ہے نا جی. تو پاس صاحب سے گفتگو ہو رہی تھی, ایک حوالہ پڑھنے والے تھے ہم بریک سے پہلے, تو آئیے اس حوالے کی طرف چلتے ہیں. جی پاس صاحب, جی, کون سا حوالہ؟ مکاشفہ کی کتاب اس کا 3 باب ہے, ٹھیک ہے, اور اس کی 11 اور 12 آیت ہے. 11 اور 12 آیت. ہاں جی, یہاں پہ پھر خداوند کہتے ہیں کہ میں جلد آنے والا ہوں, جو کچھ تیرے پاس ہے اسے تھامے رہ, تاکہ کوئی تیرا تاج نہ چھین لے. جو غالب آئے میں اسے اپنے خدا کے مقدس میں ایک ستون بناؤں گا. اچھا, وہ پھر کبھی باہر نہ نکلے گا, اور میں اپنے خدا کا نام اور اپنے خدا کے شہر یعنی اس نئے یروشلم کا نام جو میرے خدا کے پاس ہے سے آسمان سے اترنے والا ہے, اور اپنا نیا نام اس پر لکھوں گا. جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے. آمین آمین آمین. تو اس میں تو بہت ساری باتیں ہیں بھائی صاحب, بہت سارے سوال ہیں. دیکھیں جی, یہاں جس میں تو بہت ہی سوال ہیں, ہاں آپ جی بالکل کہیں سے بھی اس کو ٹچ کر سکتے ہیں. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہی کہتا ہے کہ میں جلد آنے والا ہوں, بالکل اور حقیقت یہی ہے کہ وقت بہت قریب ہے, اور وقت بہت تیزی سے گزر رہا ہے, بالکل. اور یسوع مسیح بہت جلد آنے والا ہے. اور یہاں پر ہم نے دیکھا ہے کہ جو کچھ تیرے پاس ہے, یہ ایک سوال ہے اس میں اسے لکھا ہے, تھامے رہ. ہاں تھامے رہ.
कभी कभी हम देखते हैं कि हम ईमानदार होते हैं और हमें किसी से ठोकर लग जाती है और हम अपने ईमान को हल्का लूज करते हैं, आपे को खो बैठते हैं। खो सही बात बैठते है, हैं। सही बात। तो इसने मेरे साथ ऐसा सलूक किया है, ये ईमानदार है, इसने मेरे साथ ऐसा किया है, हम अपने ईमान को लूज कर देते हैं। लेकिन यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह एक नसीहत कर रहा है, लोगों को बता रहा है, और ये चीज मेरे और आपके लिए भी ये चीज है। और उसने कहा जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह, कोई छीन ना ले। तो कैसे छीन सकता है कोई? इसी तरह से हम अपने ईमान को लूज करते हैं। कहीं ठोकर लग जाए, कहीं कुछ हो जाए, तो हम सोचते हैं कि नहीं, इस तरह से नहीं, अपने वे से सोचना शुरू कर देते हैं। बिल्कुल, कभी-कभी ये होता है कि हमें कोई बीमारी आती है और कोई हमें मशवरा देता है कि वो बाबा जी हैं, वो दम दरूद कर दे जो भी जी है, जी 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 तो जी जी उनके पास चले जाओ, या हाँ, तो जरूर जरूर तावीज़ इस पे भी। गंडे, और तो इस तरह भी हम अपने ईमान को खो देते हैं। जी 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 भाई, ये बिल्कुल। चीज जो है ना, इसी तरीके से यहाँ पर हम देखते हैं कि कोई छीन ना ले। हुँ, और फिर यहाँ बड़ी प्यारी आयत, 12वीं आयत जो है, हुँ, ये बहुत प्यारी, बहुत अच्छा है इसमें हुँ, कि जो गालिब आए उसे मैं अपने खुदा के मक़दस में एक सतून एक बनाऊँ। सतून बनाऊंगा। हुँ, सतून पर आप देखते हैं, सतून एक ऐसी चीज है जो, सतून अगर कायम रहता है तो पूरी बिल्डिंग कायम रहती है। हुँ, तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मैं तुझे एक सतून बनाऊंगा। बहुत खूबसूरत बात है। हुँ, और फिर एक नया नाम दूंगा, ईमानदारों को एक नया नाम मिलेगा। वो कौन-सा होगा नाम? नया नाम जो होगा ईमानदारों के लिए, खुदावंद यीशु मसीह की बादशाही के ताल्लुक से वो नाम है, और वो नाम बाप के पास से मिलेगा। हुँ, और वो नाम उस वक्त मिलेगा जब खुदावंद की बादशाही ईमानदारों को मिलेगा। ईमानदारों को चंद चीजें मिलने वाली हैं वहां पर, खासकर इनाम के तौर पे। एक, नया नाम मिलेगा। हुँ, दूसरा, वहां पर देखते हैं जिंदगी का ताज मिलेगा। हुँ, ठीक है। और फिर इसमें भी हम जब और आगे बढ़ते हैं हुँ, तो इसमें हम सीखते हैं नया यरूशलेम, हाँ जी। नया यरूशलेम, नया नाम, नई खुदावंद की बादशाही। खुदा का नाम, खुदा के शहर, यानी उस नए यरूशलेम का नाम जो मेरे खुदा के पास से आसमान से उतरने वाला है। इससे क्या मुराद है? यरूशलेम ऊपर से उतरने वाला है? नया यरूशलेम लिखा है बाइबल मुकद्दस में हुँ, कि मुकाशवा की किताबें लिखा है कि ये आसमान और ये जमीन भाग गई। हुँ, तो उसके बाद लिखा है कि एक नया आसमान होगा, एक नई ये जमीन होगी, और एक नया समा होगा, और नया यरूशलेम आसमान से उतरेगा। क्या बात! और उसमें ईमानदारों को इनाम दिए जाएंगे। हुँ, और वो नाम जो है, और वो जगह जो सतून है, ये एक बड़ी खास बात है। कभी कभी हम घर में कोई चीज़ें रखते हैं तो हम कहते हैं नहीं, ये चीज़ यहाँ से हटा के यहाँ रख दो, यहाँ से हटा के यहाँ। पर खुदा के कलाम में लिखा है कि मैं तुझे एक सतून बनाऊंगा। मतलब यह है कि एक सतून की जगह एक जगह कायम होगी, कायम इतनी वैल्यू होगी उसकी। सो बाइबल मुकद्दस में देखते हैं खुदा यीशु मसीह ईमानदारों को एक नई पोशाक देगा। अच्छा। फिर हम देखते हैं खुदावंद के वो कलाम में, पोशाक से मतलब उसका उनका बदन है, या पोशाक से क्या मुराद है? पोशाक से मुराद, आपने बाइबल मुकद्दस में पढ़ा होगा कि वो मिसाल है जहाँ पर आज वहाँ पर लोगों को शादी के लिए बुलाया गया, और एक शख्स था जिसने वो शादी की पोशाक नहीं पहनी। नहीं पहनी हुई थी, बिल्कुल। ठीक है। हाँ जी, हाँ तो जी। एक लबास है, एक ये हम अपने जिस्म को ढांपने के लिए एक कपड़े पहनते हैं, और वो लिबास जो है वो एक खास चीज है। ईमानदारों के लिए मुकद्दस लिबास है वो। तो वही रूह को ढांपने के लिए हमें रूह जिस्म को मिलता ढांपने है। के लिए वो एक दिया जाएगा उनको। जिस्म मिलता है। तो हम ये बाइबल मुकद्दस में भी पढ़ते हैं हम्म, कि बाइबल मुकद्दस ये बात हमें सिखाती है कि लोग जो हैं इसी तरीके से जिंदगी गुजारते हैं, और फिर जब वो वक्त आएगा तो उनको एक नया नाम मिल जाएगा, उनको जिंदगी का ताज मिलेगा, वो खुदावंद की बादशाही में जाएंगे, और खुदावंद यीशु मसीह के साथ 1000 साल बादशाही, बल्कि 1000 साल से भी ज्यादा बादशाही करेंगे उसके साथ। पर ये लोग ईमानदारों के बारे में हम बात कर रहे हैं।
यहाँ जिंदगी। पे कुछ और भी लिखा हुआ था, मैं ऊपर जी देख रही थी जी कि एक तो यही इसी में ये लिखा हुआ है कि जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। कान तो सभी के होते हैं। जी जी जी। हाँ, तो ये नहीं नहीं, ये देखें, कान सबके हैं। लेकिन एक कान से सुन के दूसरे से निकाल दे वो ना सुनने वाली बात है, मतलब वो अभी आप देखें कलाम शेयर करते हैं लोगों के पास, मैंने कई बार देखा है। और आगे चला जाता है रिमोट से आगे, है ना? ऐसा भी होता है। जी वो हो जाता है, लेकिन देखने वाली बात यह है कि कभी कभी हम कलाम शेयर कर रहे होते हैं, कोई बंदा अपना फोन लेके वो उस पर लगा हुआ है, ऐसा ही है, ठीक बिल्कुल है, ऐसा लेकिन उसका दिमाग जो है वो खुदा के कलाम की तरफ नहीं, नहीं है। वो उस मैसेज की तरफ है। तो इसी तरीके से बाइबल मुकद्दस में लिखा है वो सुनते हुए ना सुनेंगे। बिल्कुल, बिल्कुल ये वही बात बात। बाइबल में लिखी है, बिल्कुल वो ऐसा सुनते हुए नहीं सुनेंगे। और इसलिए हमें चाहिए कि इन सारी चीज़ों से हटकर हम सिर्फ खुदा यीशु मसीह के लिए तैयारी करें, क्योंकि वो जल्द आने वाला है, वो अजर देने वाला है। ऐसा ना हो कि हम उन कवारियों की तरह बाहर ना रह जाएं, हमारी बल्कि खुदा तैयारी कंप्लीट यीशु हो। मसीह के साथ ज़िंदगी बसर करें। उसके असूल और ज़ाब्ते जो कानून खुदावंद यीशु मसीह ने हमें सिखाए हैं, हम उस पर अमल करेंगे तो उसकी बादशाही के लायक हो जाएंगे। बिल्कुल। और ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। भाई साहब, अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं इससे ऊपर भी कुछ देख रही थी बातें। जी जी, ज़रूर ज़रूर। लिखा है कि जो कदूस और बरहक है और दाऊद की कुंजी रखता है, जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं करता और बंद किए हुए को कोई खोल खोलता नहीं नहीं, सकते। जी जी वो ये फरमाता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ। देख, मैंने तेरे सामने एक दरवाज़ा खोल रखा है, कोई उसे बंद नहीं कर सकता। कि तुझ में थोड़ा सा ज़ोर है और तूने मेरे कलाम पर अमल किया है और मेरे नाम का इनकार नहीं किया। देख, मैं शैतान के उन जमात वालों को तेरे काबू में कर दूंगा जो अपने आप को यहूदी कहते हैं और हैं नहीं, बल्कि झूठ बोलते हैं। देख, मैं ऐसा करूँगा कि वो आकर तेरे पाँव में सजदा करेंगे और जाएंगे कि मुझे तुझसे और जानेंगे कि मुझे तुझसे मोहब्बत है, क्योंकि तूने मेरे सब्र के कलाम पर अमल किया है। इसलिए मैं भी आजमाइश के उस वक्त तेरी हिफाजत करूँगा जो ज़मीन के रहने वालों के आजमाने के लिए तमाम दुनिया पर आने वाला है। तो इस कलाम के बारे में भी हम थोड़ा सा आपसे ज़रूर पूछना चाहते हैं, लेकिन पहले एक गीत सुनते हैं। आइए चल। एक गीत देखते हैं। जी नाज़रीन, गीत आपने देखा। आइए कलाम में आगे बढ़ते हैं, क्योंकि वक्त ख़त्म होने वाला है। इससे पहले कि वक्त ख़त्म हो जाए इस प्रोग्राम का और फिर अगले एपिसोड का इंतज़ार करना पड़े, सब अभी एक हवाला मैंने जब पढ़ा तो उसमें चंद बातें हैं जिनके बारे में मैं आपसे बात करना चाहती हूँ कि कौन से दरवाजे की बात की गई है वहाँ? कौन सा दरवाज़ा खोल दिया है जो कोई बंद नहीं कर सकता? जी जी, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मैंने तेरे लिए एक दरवाज़ा खोल रखा है जिसे कोई बंद नहीं कर सकता। हाँ जी, कौन सा दरवाज़ा? वो है जिंदगी का दरवाज़ा। अच्छा, तो ज़िंदगी। यीशु मसीह यहाँ पर बयान करते हैं कि मैंने तेरे लिए एक जिंदगी का दरवाज़ा खोल रखा है, एक दरवाज़ा खोल रखा है, हाँ, और वो जिंदगी का दरवाज़ा है जिसे कोई बंद नहीं कर सकता। लेकिन और फिर आगे ये भी लिखा है थोड़ा-सा ज़ोर, यानी उसका थोड़ा-सा अगर तेरे में अमल हो जी, तो। उसमें आगे जो जिक्र किया उसने वो ये है कि तुझ में थोड़ा सा जोर है, तुझ में कुछ है, अगर तूने अमल किया हुआ अमल है। किया हुआ है, उसमें कुछ है, वो उसके ताल्लुक से बयान कर रहा है। मतलब यह है कि बहुत सारी 7 कलीसियां बाइबल मुकद्दस में यहाँ मिलती हैं, हुँ, और बहुत सारी कलीसियां यहाँ पर यीशु मसीह ने इसकी तारीफ की है कि तुझ में थोड़ा सा जोर है। हुँ, हुँ, हुँ। लेकिन दूसरी कलीसिया में जब आप आगे पढ़ेंगे तो वहां लिखा है तू अंधा है, तू नंगा है, तू बेकार है, तेरे पास कुछ नहीं है। तो ये अमल के ताल्लुक से बयान कर रहा है, तुझ में सही। थोड़ा सा जोर है, इसका मतलब है
تو نے اور پھر آگے لکھا کہ تو نے میرے کلام پر عمل کیا بڑے ہے. صبر کے ساتھ عمل جی جی کیا. عمل بالکل. کیا ہے اور میرے نام کا انکار نہیں کیا. بالکل بالکل. تو اسی وجہ سے نام یہ مطلب ظاہر ہے کہ اس وقت تو اس کلیسیا کے لیے لکھا گیا، لیکن اب یہ باتیں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہم میں اب تک یہ ساری باتیں موجود ہیں. ہماری کلیسیاؤں پہ ابھی جب ہم غور کرتے ہیں تو یہ ساری باتیں یہ ساری موجود چیزیں ہیں پائی جاتی ہیں. جو کہ نہیں ہونی چاہیے. اور پھر لکھا ہے کہ خاص طور پہ میں جب یہ دیکھ رہی تھی کہ اور میرے نام کا انکار نہ کرنا، مطلب اگر انکار ہم کرتے ہیں خدا مسیح کے نام کا، اصل میں آپ کو مسیحی بتاؤں ہوتے ہوئے معاشرے کے لحاظ سے نا کبھی کبھی ہو جاتا ہے کہ جی کچھ جی لوگ. اس طرح سے اصل میں یہ چیز جو ہے نا ایک دور آنے والا ہے. اچھا. ابھی ایک دور آنے والا ہے جو مکاشفہ کی کتاب میں اس کا ذکر ہے، اور لوگ انکار کریں گے. اذیت نہ سہنے اذیت کی وجہ. ناک واقعہ ہوگا، مشکل ہوگی آپ کو. اگر آپ ایماندار ہیں، اگر آپ نے کھانا نہیں کھایا، اگر آپ کھانا خریدنے جاتے ہیں تو وہ کہیں گے کہ وہ 666 کی جو 666 کی چھاپ ہے وہ دکھاؤ، تو لوگ انکار کر دیں گے. صحیح. تو لوگ مسیح سے انکار کر دیں گے، وہ چھاپ لے لیں گے. اور بائبل میں لکھا ہے کہ جو لوگ وہ چھاپ لے لیں گے خدا کی بادشاہی سے خارج کیے جائیں گے. صحیح. تو وہ کہہ رہا ہے، خداوند کا کلام یہاں پر بیان کر رہا ہے کہ ایسا وقت آنے والا ہے کہ جس میں بہت کچھ ہونے والا ہے. بہت ساری اذیتیں آپ اذیت کو آنے ملنے والی ہے، لیکن بہت ساری تجھ آزمائشوں میں میں پڑنے والے ہو. تھوڑا سا زور ہے. کیا اس کا بات. مطلب ہے تجھ میں کچھ پایا جاتا ہے. اور اسی طرح سے خداوند مجھ سے بھی کہہ سکتا ہے، آپ سے بھی کہہ سکتا ہے کہ پہلے بات ہم نے وہ سیکھی کہ جو کچھ تیرے پاس ہے اسے تھامے رکھ، کوئی چھین نہ لے. تیرے پاس کچھ ہے اسے سنبھال. اور ہمیں اسی طریقے سے ان چیزوں کو سنبھالنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں خدا کے کلام پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. اور جب ہم میں ایمان ہوگا تو ہم کبھی بھی اس کے نام سے انکار نہیں کریں گے. بالکل. بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ پاش صاحب. اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے. اس وقت کے لیے اتنا ہی، تو اگلے پروگرام میں پھر تھینک یو ملیں گے. ویری بہت مچ. گاڈ شکریہ. بلیس یو. تھینک یو. سب سننے والوں کو اور آپ کو تھینک یو. میرے عزیزو، آزمائش میں پڑنا انسان کے لیے بہت ہی معمولی سی بات ہوتی ہے. بڑی چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہم آزمائش میں پڑ جاتے ہیں، اور جس آزمائش کا ذکر ابھی ہم سن رہے تھے وہ تو بہت بڑی بڑی ہوں گی. اسی لیے بہت ثابت قدمی سے چلنے کی ضرورت ہے، بہت ثابت قدم رہنے کی ضرورت ہے، اور ایمان میں ڈولنا نہیں ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح جلد آنے والا ہے. اور اسی کلام کو پڑھتے ہوئے آپ نے شاید سنا ہو، کلام کے آخری حصے میں نے پڑھا تھا کہ پھر خداوند آپ کی حفاظت بھی کرے گا. خداوند نے کہا میں تیری حفاظت کروں گا جب آزمائش آئے گی. یعنی کہ شیطان کے لوگ یا شیطانی طاقتیں یا شیطانی قوتیں جو ہیں یا شیطان خود جو ہے وہ ہمیں آزمائش میں جب ڈالے گا تو خداوند ہماری حفاظت کرے گا. خداوند کا کلام امید اور خوشی سے بھرا ہے. یہ ایک خوشخبری ہے ہمارے لیے اگر ہم اسے لیں تو اس لیے ہمیشہ آپ نے مثبت قدم رکھنا ہے، مثبت قدم رہنا ہے، اور آپ نے سوچنا ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے پیروکار ہیں جو کہ زندہ ہے. ڈگمگانا نہیں ہے، ایمان میں ڈولنا نہیں ہے. کوئی بھی مشکل گھڑی آئے خداوند کو یاد کرنا ہے. آئیے اسی بات کے ساتھ اپنے اس پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. سنبل نورین کو اجازت دیں، اور آپ کی رائے کا اظہار کرنے کے لیے آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر. آپ ضرور ہمیں اپنی رائے بھیجتے رہیں تاکہ ہم اس پروگرام کو بہتر سے بہتر بنا سکیں. خوش رہیں، شاد رہیں، مسیح میں ہمیشہ بڑھتے رہیں. آپ کی دعائیں اور ہماری محبت ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گی. خدا حافظ.